इसीलिए तो सुनाया अपने पहलू में, इसीलिए तो सुनाया अपने पहलू में कि यारे गार का रुतबा हुजूर जानते हैं, कि यारे गार का रुतबा हुजूर जानते हैं। अबू बकर सिद्दीक افضل البشر بعد الانبياء بالتحقيق کہ یار غار کا رتبہ حضور جانتے ہیں کہ یار غار کا رتبہ حضور جانتے کہاں مریں گے ابو جہل عتبہ شیبہ کہ جنگ بدر کا نقشہ حضور جانتے ہیں کہ جنگ بدر کا نقشہ حضور جانتے ہیں جو ہو چکا ہے جو ہوگا حضور اگر یوم الفرقان کے بعد بھی نہیں ماننا لوگوں نے پھر کب مانیں گے جو ہو چکا ہے جو ہوگا حضور جانتے ہیں تیری عطا سے خدا آیا حضور جانتے ہیں تیری سے خدایا حضور جانتے ہیں میں اس یقین سے نکلا تھا حاضری کے لیے میں اس یقین سے نکلا تھا حاضری کے لیے کہ میرے سفر کا ارادہ حضور جانتے ہیں میرے سفر حضور جانتے ہیں ہے مومنوں کی یہ خواہش کہ بقیہ پاک ملے ہے مومنوں کی یہ خواہش بقیے پاک ملے ارے کہاں پہ چاہیں گے مرنا حضور جانتے ہیں کہاں پہ چاہیں گے مرنا حضور جانتے ہیں
رسول اللہ یہاں سے آگے کا رستہ بھی حضور جانتے ہیں یہاں سے آگے کا رستہ بھی حضور جانتے ہیں اور بروز حشر شفاعت کریں گے چن کر بروز حشر شفاعت کریں گے چن کر ہر ایک غلام کا چہرہ حضور جانتے ہیں ہر ایک غلام کا چہرہ حضور جانتے ہیں بروز حشر شفاعت کریں گے وہ لیکن بچوں اگر ہوا یہ عقیدہ حضور جانتے ہیں جو ہو چکا ہے جو ہوگا